جب دینا لے کام کروں ایک کام کر کے ملاتی محفل شریف تھی آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں وہ لوگ خدا شاہد قسمت کی سکندر ہیں جو سرور دو عالم کا میلاد مناتے ہیں۔ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے صاحبزادے کو آکھے جنا نزاد وقت جنا آخری ویلا دنیا تو کوچ کرن دا ٹائم آ پتر کو سجے سی سد کے وصیت کی اس میرا پتر باقی کچھ کرے نہ کرے جنا ربیع الاول دا مہینہ آوے محبوب دی ولادت دی خوشی دا اظہار کرے۔ سبحان اللہ پتر کو وصیت کی محبوب دی خوشی دا اظہار کرے وقت دے تقاضے ہون کئی ویلے انسان کھلا ڈلا کئی ویلے انسان کدے کوئی چیز ہے کئی ویلے نہیں کیویں حالات اتنے بدلے ہوئے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی دا صاحبزاد آتے میرے کو زیادہ تھر تھرین تا نہیں تھی میں سرکار دی محفل سجائیے چا سرکار دی محفل دے اتنے چھولے گھنڈے ہوئے تقسیم کر چھوڑے بھی جنہ رات کو ستا رات ڈھلیے انہوں رحمت دی تار ہلیے رحمت دی عالم نبی دی زیادت نصیب تھئیے میں دیکھے آمنا دا لال عربی رجبار صحابہ موجود بیٹھن سرکار چھولے چاہ کے صحابہ کنے دے بیٹھن نال اے فرمے دے بیٹھن جو میرے عاشق میرے ولادت دی خوشی دے اندر اے چھولے تقسیم کی تر میں محمد مصطفیٰ اللہ علیہ وسلم نعرہ تکبیر دل چسک مصطفیٰ ہے اور دنیا کے اندر کیڑے پاک
پاک مؤذن اذان دتی گھول گھول کریں دل تارا گئے ایک پے تو پر عظیم نسل میری سوچ تو پانی تارا گئے آزاد نماز قضا پڑھوں پہلو ادب کروں محمد ہے رب
ಖಾಲಿಗೆ ಕೇಳ ಬಹದ್ದು ಆಚರಿ
آسمان جو خدا دا عذاب نازل تھینے او عذاب جڑا اللہ دی بلا اینے تے آوڑ رکھ دیئے میں جانور آئے میرا مالے کے میں کو بہت پیارا لگ دے میں بن کے جب دل آلی لگ کپڑا چھک کے اٹھا دل دا جو بتائی کو خیال آوے اللہ دی نماز پڑھ کے دے اے جبل اٹھی باندھے او آوڑ والا کار تے آوڑ والا عذاب واپس میں جاوے نماز پڑھے کوئی سا
سبحان اللہ سبحان اللہ جوڑا والا موجود ہے حضرت قتادہ اگ چاہتی ہے چار کرامت دو عالم نبی کی خدمت چاہ رہا ہے اج کرے تو چھوڑا یہ تیر لگے اگ نکلتی ہے اور اللہ واسطے توجہ کرائے اگ نکلتی کیوں ہے تیر لگا کیوں ہے اگ کیوں نکلتی ہے سونا نبی کھڑے ہی جاتے ہیں قتادہ کھڑے ہی جاتے ہیں سال میں کیتے نشانہ تیر اندازی کرے دے اندی واج صحیح کام دس لے دے جو پاس بہت شرم ہے ہمیں دور پڑے ہوئے قتادہ اندازہ کی دے اگر میں بھاجی کے رحمت للعالمین نبی دے نیڑے نبوے دا آپ دے اگر نب تھی نا تا تیر سندہ دا سندہ شہر شاہ مدینہ پرنسی جوان اٹھاؤ پرنے اڑدہ اڑدہ انوزال میں تیر چھوڑے قتادہ تیر آکھ دیتا جال چھوڑے اربیل اجبال کو تربیت کے پاس سبحان اللہ نیلا ہاتھ دے چھوڑا اے آکھ رحمت دو عالم نبی نے فرمایا جو قتادہ ایتا کوئی اسپتال ہے جگ دی بیرے کہنا عالم نشرا انا کہنا کل کو سر اللہ رب العزت نے خیر کثیر دمال جو بنا چھوڑے سبحان اللہ سبحان اللہ حضرت نوح علیہ السلام
ಸುಲಭ ಮಾತಾಡ